ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. ہائی کورٹ نے انسداد منشیات کے عدالت کو حنیف عباسی کے خلاف ایفیڈرین کیس کا فیصلہ 21 جولائی کو سنانے کا حکم دے دیا ہے. مسلم لیگ نون کے رہنما حنیف عباسی کے خلاف شاہد اورکزئی نے لاہور ہائی کورٹ کے راول پنڈی بینچ میں درخواست دائر کی. انسداد منشیات کی خصوصی عدالت میں گزشتہ سماعت پر حنیف عباسی پیش ہوئے تھے, جہاں انہوں نے عدالت سے بینک اکاؤنٹس بحال کرنے کی صلاح کی تھی, جسے عدالت نے مسترد کر دیا تھا. لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ کے جسٹس عبد الرحمان لودھی نے شاہد اورکزئی کی درخواست پر فیصلہ دیتے ہوئے انسداد منشیات کی خصوصی عدالت کو حنیف عباسی کے خلاف کیس کی سماعت 16 جولائی سے روزانہ کی بنیاد پر کرنے کا حکم دیا ہے.